बुलेटिन में खुशामदीद। खबर कराची से, जहां केमाड़ी ऑयल टर्मिनल में आग लग गई है। आग पर काबू पाने के लिए फायर ब्रिगेड की गाड़ियां रवाना कर दी गई हैं। नज़ीर शाह हमारे साथ हैं, मजीद वो बताएंगे। जी नज़ीर। देखें केमाड़ी ऑयल टर्मिनल है जहां पर ऑयल टैंकर्स में आग लग गई है, जिस पर काबू पाने के लिए फायर ब्रिगेड की 4 गाड़ियां पहुंची हैं। मजीद को तलब कर लिया गया है। पुलिस हुकाम के मुताबिक इब्तिदाई तौर पर जो सामने वाकया नजर आ रहा है उसमें 4 टैंकर्स को आग लगी हुई है। फायर ब्रिगेड की गाड़ियां मौके पर मौजूद है जो आग बुझाने की कोशिश कर रही हैं। इसके साथ दीगर मजीद ऑयल टैंकर्स भी मौजूद है और कोशिश यही की जा रही है कि आग को मजीद फैलने से रोका जा सके। रेस्क्यू 1112 और KMC की जो फायर ब्रिगेड है मौके पर पहुंच गई थी और फौरी तौर पर आग बुझाने का अमल शुरू कर दिया गया था। चूंकि ये ऑयल टैंकर्स में आग लगी है तो लिहाजा उसको मखसूस तरीके से बुझाने की कोशिश की जा रही है और कोशिश यही की जा रही है जल्द अज जल्द इस आग पर काबू पा लिया जाए। जी अच्छा, यहाँ क्योंकि ऑयल टैंकर्स की लाइन लगी होती है तो इस इलाके को कॉर्डन किया गया, खाली करवाया गया ताकि आग फैले ना, नुकसान ना हो। बिल्कुल, देखें सबसे पहले जो किमाड़ी का जो पुलिस पोस्ट लगती है जानिब से सबसे पहले उस इलाके को कॉर्डन किया गया। सिर्फ रेस्क्यू जो फायर ब्रिगेड है उनको अंदर आने की इजाज़त है और जो अंदर मौजूद अमला है उसको भी पीछे कर दिया गया है, क्योंकि खुदा न खास्ता अगर कोई धमाका भी होता है तो उससे महफूज रहा जा सके और तमाम प्रिकॉशंस को लिया गया है। और आग पर काबू पाने का जो सिलसिला है वो इस वक्त भी जारी है। ये वो मेन जगह है जहाँ पर ऑयल टैंकर को फील्ड खड़े हुए होते हैं और फिर यहीं से ये रवाना होते हैं और पुलिस की नफरी वहाँ पर मौजूद है और प्रॉपर पूरे इलाके को कॉर्डन किया हुआ है और आग पर काबू पाने की कोशिश की जा रही है और यही बताया जा रहा है कि आग को इस वक्त कंट्रोल किया गया है और जल्द इस पर काबू पा लिया जाएगा। जी, आग पर काबू पाने में कितना वक्त लगेगा नज़ीर, क्या बताया जा रहा है इब्तिदाई तौर पर? देखें जब फोम और दीगर केमिकल की मदद से आग पर काबू पाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि जो ऑयल की जो आग लगती है उसको आम पानी से नहीं बुझाया जा सकता, तो जिससे इसको आग पर काबू पाया जा सकता है तो उसी केमिकल के जरिए आग पर काबू पाने की कोशिश की जा रही है और बताया जा रहा है कि जल्द आग पर काबू पा लिया जाएगा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया नज़ीर शाह। सिडनी बीच के हमलावर का भारतीय पासपोर्ट पर सफर करने का इंकशाफ हुआ है। फिलिपाइन के इमिग्रेशन हुकाम ने तस्दीक की है कि हमले में मुलव्वस साजिद अकरम ने भारतीय पासपोर्ट पर फिलिपाइन का सफर किया, जबकि नवीद ऑस्ट्रेलियाई पासपोर्ट पर फिलिपाइन पहुंचा। ABC न्यूज का कहना है दोनों ने वहां अस्करी तरबियत हासिल की। फिलिपाइनी फौज का कहना है फौरी तौर पर इन इत्तलात की तस्दीक नहीं कर सकते। सिडनी के बॉन्डाई बीच पर हमला करने वाला नवीद, उसकी वालिदा का बताना है कि हमले से पहले बेटे से बात हुई थी। नवीद ने फ़ोन करके बताया कि वो मछली पकड़ने आए हैं। नवीद ने कहा, माँ मैं अभी तैरने और स्कूबा डाइविंग करने गया था, अब खाना खाने जा रहा हूँ और आज यहाँ बहुत गर्मी है। अखबार सिडनी मॉर्निंग हेरल्ड का कहना है नवीद ईंटें लगाने वाला मजदूर है और साजिद फलों का कारोबार करता था। कंपनी दिवालिया होने पर नवीद अकरम की नौकरी 2 माह कबल ख़त्म हुई थी। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर आज़म एंथोनी अल्बानीज़ अस्पताल पहुंच गए। कौमी हीरो अहमद अल अहमद की आयादत की और उनका शुक्रिया अदा किया। एंथोनी अल्बानीज़ ने अहमद को ऑस्ट्रेलिया का हीरो, इत्तेहाद और हौसले की अलामत करार दिया। कहा, आपने बुराई का इंसानियत की ताकत से मुकाबला किया, अपनी जान की परवाह किए बगैर हमलावर से बंदूक छीनी और बेशुमार जिंदगियां बचाईं। A great honour to meet Ahmed El Ahmed. He is a true Australian hero. He's very humble. He decided to take action, and his bravery is an inspiration for all Australians. We will not allow this country to be divided. That is what the terrorists seek. We will unite, we will embrace each other, and we'll get through this. बॉन्डाई बीच पर दहशतगर्द को दबोचने वाले अहमद अल अहमद ने पहला बयान दे दिया। अस्पताल में सर्जरी से पहले TRT वर्ल्ड से गुफ्तगू में कहा, बेशक अल्लाह रहम करने वाला है, उसी ने जान बचाई। मैं जिस तकलीफ़ में हूँ नहीं बता सकता। माँ मेरे लिए दुआ करें। वालिदैन ने अहमद को दुआएं दी और उन्हें बेहतरीन इंसान करार दिया। على راسي كل الشباب والله يعطيكم الف عافيه، والله ان شاء الله ما بنكفيكم الا بالافراح ولا تواخذونا. في عبد الله واحمد وكل والله الشباب على تحت. راسي احمد وعبد الله وعلاء وبلال، الله حي الزلم. بس والله ايش بدي اقول لكم، عم مريت بمرحله الله بيعلم، والحمد لله وبس. الحمد لله على كل شيء. ايوه هاي احسن شيء. كتر الله سعيكم يا شباب. حكيت ادعينا يا ايام، حينما الله يطولنا بعمرك وان شاء الله دعونا الله ييسر علينا ويطلعنا من المحنه. भारत की रियासती दहशतगर्दी श्रीलंका से कनाडा और अब ऑस्ट्रेलिया तक जा पहुंची। भारत ने दहशतगर्दी को रियासती हथियार बना लिया।
दुनिया भर में बेनकाब हो गया। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन से रियासती दहशतगर्दी तक हर वाक़े का मरकजी किरदार भारत निकलता है। ऑस्ट्रेलिया में होने वाली दहशतगर्द वाक़े के हमलावर का ताल्लुक भारत से निकला। सिडनी वाक़े में मुलव्वस हमलावर साजिद अकरम भारतीय नयाद है। साजिद और इसका बेटा नवीद अकरम अस्करी तरबियत के लिए फिलिपाइन भी गए। भारत की रियासती दहशतगर्दी पाकिस्तान से श्रीलंका और कनाडा के बाद अब ऑस्ट्रेलिया तक जा पहुंची। एक बार फिर साबित हुआ कि दुनिया भर में भारत ही दहशतगर्दी का मरकज है। सिडनी के बोंडाई बीच पर हमला करने वाले बाप बेटे भारतीय शहरी निकले। हलाक दहशतगर्द साजिद अकरम भारतीय निजात निकला। साजिद अकरम और इसका बेटा नवीद अकरम मिलिट्री ट्रेनिंग के लिए फिलिपाइन भी गए। भारत ने दहशतगर्दी को रियासती हथियार बना लिया है। मकबूजा कश्मीर हो या पाकिस्तान, दहशतगर्द हमलों में भारत ही मुलव्विस है। समझौता एक्सप्रेस हमला और इस्लामाबाद हमले में भी मुलव्विस थे। जनूबी वजीरिस्तान कैडेट कॉलेज पर हमले में भारतीय दहशतगर्द नाकाम हुए। शुमाली वजीरिस्तान फौजी काफिले पर कार बम धमाके में भी भारतीय पुष्टपनाही की तस्दीक हुई। बलूचिस्तान में खुजदार स्कूल बस हमले के भारतीय दहशतगर्द अफगानिस्तान के रास्ते दाखिल हुए। जाफर एक्सप्रेस ट्रेन हाईजैकिंग की भारत ने प्रॉक्सीज के जरिए मंसूबाबंदी की। पाकिस्तान में भारत के हाजिर सर्विस नेवी अफसर कुलभूषण को रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया। पेशावर पुलिस लाइन मस्जिद हमला और सानिहा APS पेशावर में कत्लेआम में भी भारतीय इंटेलिजेंस के मुलव्विस होने के सबूत हैं। श्रीलंका में LTTE की कार्रवाइयों में भारत की पुष्टपनाही की तस्दीक हो चुकी है। कोलंबो डबल बम धमाकों में भी भारत की हिमायत याफ्ता LTTE शामिल थी। कनाडा में खालिस्तान रहनुमा हरदीप सिंह का कत्ल, भारतीय एजेंट्स ने खालिस्तान रहनुमा को निशाना बनाया। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की बात हो तो दिल्ली रेड फोर्ट कार धमाके में भी भारत ने ही जाली ड्रामा रचाया। पहलगाम सयाहती कत्लेआम में भारतीय हुकूमत की मुमकिना मुदाखलत सामने आई। पुलवामा में CRP एहलकारों पर हमले में भारतीय दाखिली मुदाखलत की तस्दीक हो चुकी है। सिडनी वाक़े की दुनिया भर से मजम्मत की जा रही है और हमलावरों का ताल्लुक भारत से बताया जा रहा है। भारत दुनिया में दहशतगर्द बनाने वाली सबसे बड़ी फैक्ट्री है। माहिर बैनुल अक़वामी उमूर अहमद हसन अल अरबी कहते हैं, एक बार फिर साबित हो गया कि भारत दहशतगर्दी का मरकज़ है। पूरी दुनिया देख रही है कि जब कनाडा के अंदर भारत ने हरदीप सिंह निज्जर का मर्डर किया, 5 मुल्कों की इंटेलिजेंस एजेंसी ने इसको इन्वेस्टिगेट किया और कहा कि इंडिया का जो अमित शाह है, मिनिस्टर मोदी का राइट हैंड, ही इज डायरेक्टली इन्वॉल्व इन द टेररिस्ट एक्टिविटी। अमेरिका के अंदर जब गुरवंत सिंह पन्नू के ऊपर हमला हुआ तो अमेरिकन इंटेलिजेंस ने कहा कि इंडिया इसमें इन्वॉल्व है। जब ऑस्ट्रेलिया के अंदर सिखों को टारगेट किया गया तो तब ऑस्ट्रेलियंस ने कहा कि इंडिया इसके अंदर इन्वॉल्व है। पाकिस्तान तो सबसे बड़ा विक्टिम है इंडियन टेररिज्म का। दुनिया के अंदर इस वक्त सबसे बड़ी टेरर फैक्ट्री भारत है। अब वेस्ट के अंदर जब वो दहशतगर्दी कर रहे हैं तो पूरी दुनिया में अब आवाजें उठ रही हैं, लेकिन साउथ एशिया के अंदर बांग्लादेश में दहशतगर्दी, नेपाल में दहशतगर्दी, भूटान में दहशतगर्दी, म्यांमार में दहशतगर्दी, दीज आर ऑल डॉक्यूमेंटेड फैक्ट्स। दुनिया में कोई और मुल्क इतनी ज्यादा दहशतगर्दी नहीं कर रहा जितनी भारत कर रहा है। खबरें और भी है, शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। खबर देंगे आपको, सियासी और समाजी शख्सियत साबिक वज़ीर आला पंजाब मियां मंजूर अहमद भट्टू इंतकाल कर गए हैं। तफसीलात क्या है, मोहम्मद अहमद साजिद से जानेंगे। अहमद बताएगा, नमाज जनाजा कब अदा की जाएगी? जी बिल्कुल, साबिक वज़ीर आला पंजाब मियां मंजूर अहमद भट्टू जो हमारे इलाका के लिए एक बहुत बड़ा एक नाम था और वो मुख्तलिफ अदवार में 3 मरतबा साबिक वज़ीर आला पंजाब के ओहदे पर भी फायद रह चुके हैं। 3 मरतबा स्पीकर पंजाब असम्बली भी रहे हैं और इन्होंने इलाका में तमीर और तरक्की के बेशुमार काम करवाया। आज अभी कोई 1 घंटा कबल जो है उनकी डेथ हुई है। वो नॉर्मली अपने घर में रिहाइश पजीर थे कि उनको तबीयत खराब हुई, उनको लाहौर हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जा रहा था कि रास्ते में उनकी डेथ हो गई है। तो अभी उनके जो तर्जमान हैं, स्पोक्समैन हैं वसावे वाला हाउस के, मोहम्मद अली खान लोधी साहब, उन्होंने मुझे बताया है कि नमाज जनाजा कल जो है वो अदा की जाएगी 10 बजे का उन्होंने कहा है। 10 बजे या जोर की नमाज के बाद जो है वो अभी उनके जो फैमिली मेंबर, उनकी नमाज जनाजा कल वसावे वाला में अदा की जाएगी। बहुत शुक्रिया मोहम्मद अहमद साजिद। सिडनी वाक़े में एक और बहादुर शहरी का कारनामा सामने आ गया। नई वायरल वीडियो में जामनी शर्ट पहने शख्स को हमलावर से बंदूक छीनते हुए देखा जा सकता है। यह मंजर एक खातून की गाड़ी के डैश कैम में रिकॉर्ड हुआ जो उस वक्त पार्किंग के लिए जगह तलाश कर रही थी। दिलेर शहरी को दूसरा हीरो करार दिया जा रहा है, ताहाल उसकी शनाख्त सामने नहीं आ सकी। इसी हमलावर ने पुल पर से अहमद अल अहमद को भी निशाना बनाया था। ये वीडियो आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। जामनी शर्ट पहने इस शख्स को हमलावर से बंदूक छीनते हुए देखा जा सकता है। ये मंजर एक डैश कैम में रिकॉर्ड हुआ है
اور اس دلیر شہری کو آسٹریلین شہریوں کی جانب سے دوسرا ہیرو قرار دیا جا رہا ہے۔ تاحال ابھی تک اس کی شناخت نہیں ہو سکی ہے۔ جس حملہ آور کو اس شہری نے دبوچا، اسی حملہ آور نے پل پر سے احمد الاحمد کو نشانہ بنایا تھا۔ باجوڑ میں دہشت گردوں کی انسداد پولیو ٹیم پر فائرنگ سے پولیس اہلکار سمیت 2 افراد شہید ہو گئے۔ وزیر اعظم نے پولیو ٹیم پر دہشت گرد حملے کی شدید مذمت کی ہے۔ پولیو ٹیم کے تحفظ پر مامور پولیس اہلکار کی شہادت پر اظہار افسوس کیا۔ وزیر اعظم نے شہداء کے لیے دعائے مغفرت اور لواحقین کے لیے صبر و استقامت کی دعا کی۔ وزیر اعظم نے تخریب کاروں کی جلد شناخت اور انہیں کیفر کردار تک پہنچانے کی ہدایت کی۔ کہا، قوم کے لیے انسداد پولیو کی اہم خدمت سر انجام دینے والوں پر حملہ انتہائی افسوسناک ہے۔ ملک سے پولیو کے خاتمے تک مہم پوری تحریک کے ساتھ جاری رہے گی۔ اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے 26 نومبر کے مقدمے میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی شروع کر دی۔ عدالت اور ملزمان کی رہائش گاہوں کے باہر اشتہار چسپاں کرنے کا حکم دے دیا۔ 26 نومبر احتجاج کے مقدمے کی سماعت جج ابو الحسنات محمد ذوالقرنین نے کی۔ ملزمان کی عدم حاضری پر عدالت نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی اور دیگر ملزمان صوبائی وزیر مینا خان، شفیع اللہ جان، اقبال آفریدی کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی کا آغاز کر دیا۔ عدالت نے ملزمان کی رہائش گاہوں کے باہر اور عدالت کے باہر بھی اشتہارات چسپاں کرنے کے احکامات جاری کیے۔ اس سے قبل عدالت سہیل آفریدی اور دیگر کے خلاف تھانہ نون میں درج مقدمے میں بھی اشتہاری قرار دینے کی کارروائی کا آغاز کر چکی ہے۔ پی ٹی آئی کے اندرونی اختلافات شدت اختیار کر گئے۔ ذرائع کا کہنا ہے پارٹی گروپس میں سیاسی کمیٹی، فنڈز کے غائب ہونے، بار کونسل الیکشن پر گرما گرمی ہوئی۔ پارٹی ذرائع کا کہنا ہے بانی پی ٹی آئی نے نئی سیاسی کمیٹی بنانے کا نہیں کہا بلکہ معمولی تبدیلی کا کہا تھا۔ سلمان اکرم سے پوچھا گیا، آپ نے پارٹی سیکرٹری جنرل ہو کر بار الیکشن کیوں لڑا؟ قاضی انور کا استعفیٰ سیکرٹری جنرل کی وجہ سے آیا کیونکہ سلمان اکرم نے اپنا نام پہلے نمبر پر رکھا تھا۔ پارٹی کے 30 کروڑ سے زائد کے فنڈز غائب ہونے پر بھی پی ٹی آئی گروپس میں تشویش ہے۔ بانی اور دیگر اسیران کے وکلاء کی فیسوں کے لیے اوورسیز نے 30 کروڑ سے زائد رقم بھیجی تھی۔ رقم کہاں گئی؟ اب کیوں پارلیمنٹیرین سے ماہانہ 1 لاکھ فیکس مانگے جا رہے ہیں؟ بیرون ملک سے آئے فنڈز کس این جی او کو ملے اور اس کو کون چلاتا ہے؟ کچھ پارلیمنٹیرین سے کہا، جب تک پرانے فنڈز کا حساب نہیں دیا جاتا فنڈز نہیں دے سکتے۔ علی امین گنڈاپور بطور وزیر اعلیٰ بانی اور دیگر اسیران کے لیگل اخراجات اٹھا رہے تھے۔ علی امین گنڈاپور کے وزارت اعلیٰ چھوڑنے کے بعد کے پی سے فنڈز آنا بند ہو گئے۔ گروپس میں زیادہ تنقید پارلیمنٹیرینز کے گروپ میں سیکرٹری جنرل پر ہوئی۔ فیض حمید کو سزا تو ابھی شروعات ہے، سب کا احتساب ہوگا، کسی کو معافی نہیں ملے گی۔ چیئرمین وزیر اعظم یوتھ پروگرام رانا مشہود احمد کہتے ہیں فوج کے ادارے نے اپنے آپ سے آغاز کیا، اس میں شامل سیاسی ایکٹرز کا بھی احتساب ہوگا۔ جو فیض نیازی گٹھ جوڑ میں جو فیض کو سزا ہوئی یہ ابھی شروعات ہے۔ ابھی تو 9 مئی پاکستان کے خلاف جو سازش تھی اس کے کرداروں کے خلاف کارروائی ہونی ہے۔ ابھی فورن فنڈنگ کیس کا فیصلہ آنا ہے جس میں ہندو اور یہودی لابی سے پیسہ لیا گیا۔ پاکستان سے مفرور باہر بیٹھے ہیں، پاکستان کو لوٹ کر ان کا احتساب ہونا باقی ہے اور ہوگا، کسی کی معافی نہیں ہوگی۔ فوج کے ادارے نے اپنے آپ سے احتساب کا آغاز کیا، اس میں جو سیاسی ایکٹر انوالو تھے ان کا بھی احتساب ہوگا۔ کل جو بہار کے اندر واقعہ ہوا، ہماری ایک مسلمان بہن کا نقاب جس طرح نوچا گیا، کہاں پر ہیں وہ سو کالڈ ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ جن کو اتنی بڑی دیدہ دری نظر نہیں آئی؟ ایک مضبوط پاکستان گارنٹی دیتا ہے انڈیا میں بیٹھے، دنیا میں بیٹھے ہوئے مظلوموں کے حقوق کے تحفظ کی۔ ستھرا پنجاب کے بعد اب ستھرا پاکستان مہم چل رہی ہے۔ اسی مہم کے تحت فیض حمید کو سزا سنائی گئی۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کہتی ہیں فیض حمید کی گرفتاری اچھی خبر ہے، اب باقی اداروں کو بھی بسم اللہ کرنی چاہیے۔ اختیارات سے تجاوز کرنے کی روایت اب ختم ہونی چاہیے۔ عظمہ بخاری نے کہا، بانی پی ٹی آئی ہٹے کٹے ہیں، آج کل تو فرائیڈ فش منگواتے ہیں۔ پنجاب کے بعد اب ستھرا پاکستان مہم چل رہی ہے۔ اس ستھرا پاکستان مہم کے تحت جو فیض حمید کو سزا سنائی گئی ہے، یہ اب پاکستان کے لیے بہت اچھی خبر ہے اور اب باقی اداروں کو بھی اس کے اوپر بسم اللہ کرنی چاہیے۔ جو اپنے اختیارات سے تجاوز کرتے ہیں، سیاست کے اندر مداخلت کرتے ہیں، یہ روایت اب ختم ہونی چاہیے۔ ستھرا پاکستان جو مہم ہے اس کو میں آگے چلتا ہوا دیکھتی ہوں، میری خواہش ہے کہ اس کو آگے چلنا چاہیے۔ اب وہ نہیں رہی زمانہ کہ ڈرائی فروٹ سردیوں میں کھاتے ہیں، اب تو ڈرائی فروٹ ہر موسم میں کھاتے ہیں اور موصوف کے جارز ہر وقت وہاں پہ الحمدللہ بھرے ہوتے ہیں۔
وہ اپنی صحت کا بڑا اچھا خیال رکھتے ہیں. بچے ہٹے کٹے اور آج کل تو فرائیڈ فش بھی منگاتے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس طارق محمود جہانگیری کا سنگل بینچ کے بجائے 2 رکنی بینچ کی تشکیل سے متعلق اعتراض مسترد کر دیا. جسٹس طارق جہانگیری ڈگری تنازع سے متعلق کیس کا تحریری حکم نامہ جس میں کہا ہائی کورٹ کے ایک جج کی ڈگری سے متعلق سنگین الزامات عائد کیے گئے ہیں. معاملے کی حساسیت کو مد نظر رکھتے ہوئے انتظامی اختیار کے تحت 2 رکنی بینچ تشکیل دیا گیا. بینچز کی تشکیل چیف جسٹس ہائی کورٹ کا ثوابدیدی اختیار ہوتا ہے. خصوصی بینچ کی تشکیل کوئی پہلی مثال نہیں ہے. جسٹس جہانگیری کے چیف جسٹس پر تعصب کے اعتراض کا بھی کوئی قانونی جواز نہیں. ججز کی چیف جسٹس کے تبادلے کے خلاف اپیل وفاقی آئینی عدالت سے مسترد ہو چکی ہے. حکم نامے کے مطابق اعلیٰ عدلیہ 1966 سے لے کر 2023 تک کے فیصلوں میں جج پر اعتراض کے اصول وضع کر چکی ہے. جسٹس طارق محمود جہانگیری کے چیف جسٹس پر اعتراض کی ایک بھی قانونی وجہ بیان نہیں کی گئی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے جسٹس طارق محمود جہانگیری کو درخواست کا ریکارڈ فراہم کرنے، یونیورسٹی کا جمع کرایا گیا مکمل جواب اور ریکارڈ دینے کا حکم دے دیا. عدالت نے اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کی فریق بننے کی استدعا بھی مسترد کر دی. اسلام آباد ہائی کورٹ بار اور اسلام آباد بار کونسل کو لازمی سنا جائے گا. پاکستان میں H3N2 سپر فلو کیسز کی تصدیق. NIH نے ہنگامی الرٹ جاری کر دیا. NIH کا کہنا ہے ملک میں H3N2 سب کلاڈ کے تیزی سے پھیل رہا ہے. پاکستان میں گردش کرنے والے H3N2 کے 20% نمونے خطرناک سب کلاڈ کے ہیں. ملک میں موسمی انفلوئنزا میں غیر معمولی اور قبل از وقت اضافہ ہوا ہے. NIH نے اسپتالوں کو OPD اور داخلوں میں اضافے کے لیے تیار رہنے کا حکم دیا ہے. NIH کے مطابق 6 ہفتے میں 3,40,000 سے زائد مشتبہ فلو کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. کراچی میں ہیوی گاڑیوں نے ریس کورس کی سڑک کو ریس کا میدان بنا دیا. ریس لگاتے ہوئے موٹر سائیکل پر سوار کو کچل دیا، نوجوان کی زندگی چھین لی. 2 کار سواروں سمیت 4 شہری معجزانہ طور پر محفوظ رہے. نذیر شاہ کی رپورٹ. نہ اوقات کار نہ سڑک پر چلنے کی اجازت، اوپر سے ریس لگانے کا شوق. ریس کو سڑک پر انٹر سٹی بس سے ریس لگاتے ڈمپر نے موٹر سائیکل سوار نوجوان کو کچل دیا. کلینر ڈمپر سمیت گرفتار، ڈمپر ڈرائیور پیدل، جبکہ بس ڈرائیور بس سمیت فرار. ایک ڈمپر اور پیسنجر بس دونوں سپیڈ لگاتے جا رہے تھے، دونوں ایک دوسرے کو راستہ نہیں دے رہے تھے. اوورٹیک کرتے ہوئے پیسنجر بس نے اس الٹو کو ہٹ کیا، جو یہ بری طرح شدید ڈیمیج ہوئی ہے، بٹ اس میں کوئی کیجوالٹی نہیں ہے. ڈمپر والے نے لیفٹ سائیڈ پہ ایک بائک والا 3 بندے جا رہے تھے، ان کو جو ہے نا ہٹ کر دیا اور کچل دیا ہے. اس میں جو ہے ایک بائک سوار 20-22 سالہ جو ہے حیدر، اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے. ایک بچہ زخمی ہے اور ایک صحیح ہے. 18 سال عمر ہے سر. ٹینکر والے نے ان بچوں کو بلاک کر دیا، ان کے اوپر چڑھا دیا. اگر یہ بلاک نہیں ہوتے تو گاڑی الٹ جاتی تھی. ہم بھی 2 آدمی تھے، مر سکتے تھے، رکے بھی نہیں دونوں. پولیس حکام کے مطابق ابتدائی قانونی کارروائی کے بعد واقعے کا مقدمہ درج کیا جائے گا. رواں سال ہیوی گاڑیوں کی ٹکر سے جاں بحق ہونے والے شہریوں کی تعداد 249 ہو گئی. پولیس حکام کا کہنا ہے فرار ہونے والے کوچ اور ڈمپر ڈرائیور کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا. کیمرامین کاشف نظامی کے ساتھ نذیر شاہ، AR1 نیوز، کراچی. ایڈیشنل IG کراچی جاوید عالم اوڈھو کہتے ہیں نمبر پلیٹ استعمال نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی. جعلی نمبر پلیٹ لگانے پر مقدمہ درج کیا جائے گا. 19 دسمبر سے مہم شروع کر رہے ہیں. ٹریکنگ سسٹم شروع کرنے سے ٹریفک نظام میں بہتری آئی ہے. موٹر سائیکل سواروں نے ہیلمٹ کا استعمال شروع کر دیا ہے. کمنگ فرائیڈے سے 19th آف دس منتھ ہم ایک بڑے پیمانے پہ ایک کیمپین شروع کرنے جا رہے ہیں. ایک تو اویئرنیس کے ذریعے اس کو حل کرنا ہے. اب نمبر پلیٹ اگر نہیں ہے تو دیٹس اے سیریس وائلیشن، اور اس میں بھی ہمارا ایک کائنیٹک ایکشن ہوگا. دوسرا مسئلہ جو آ رہا ہے فیک فیبریکیٹڈ ٹیمپرڈ نمبر پلیٹس کا آ رہا ہے. یہ قانونی طور پہ کرمنل ایکٹ بنتا ہے. اس پہ ہم نہ صرف گاڑی کو ڈیٹین کریں گے بلکہ FIR بھی دیں گے. یہ میں پہلے سے وارن کر رہا ہوں. ٹریکس کا سسٹم اکتوبر سے جب سے ہم نے یہ شروع کیا ہے، ٹریفک مینجمنٹ میں ہمیں بہت زیادہ بہتری نظر آئی ہے. لوگوں نے ہیلمٹ پہننا دوبارہ شروع کر دیا ہے. روڈز پہ ٹریفک کے رولز کی پاسداری کی جا رہی ہے. واپس آئیں گے بریک کے بعد.